انگریزوں کی ذریت کا غیر مقلدیت اور لا مسلک کا یہ غیر عشاء کی نماز کیوں نہیں پڑھ لیتے؟ تو ہم ان سے کہیں قرآن شریف کے ساتوں طریقے برحق ہیں، ساتوں قراتے برحق ہیں، تو ایک ایک نماز میں ایک ایک قرات کیوں نہیں کرتے؟ امام عاصم کوفی رحمت اللہ علیہ کی نماز قرات پر اعتماد کیوں ہے؟ جیسے دنیا والوں نے کوفہ کے قرآن پر اعتماد کیا تو ساری دنیا کے علماء نے، ساری دنیا کے مسلمانوں نے کوفہ کی نماز امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کی نماز پر اعتماد کیا. کوفہ کا قرآن، اگر کوفہ کی نماز تمہیں پسند نہیں تو کوفہ کا قرآن بھی نکال دو، کوفہ کی قرآت بھی نکال دو. امام عاصم رحمت اللہ علیہ کی قرآت جو سات طریقوں میں سے ایک طریقہ مقبول ہو چکا ہے، آج پوری دنیا کے لوگ اسے اپنائے ہوئے ہیں، آپ چھوڑ دو اس طریقے کو اور دوسرے طریقوں کو کیوں نہیں اپناتے؟ پھر کہتے ہیں نہیں صاحب، ان اماموں میں زمین و آسمان کا فرق ہے. ایک امام ایک چیز کو حلال کہتا ہے تو دوسرا امام اس چیز کو حرام کہتا ہے. ایک امام کے ہاں ایک چیز جائز ہے اور دوسرے امام کے ہاں وہ چیز ناجائز ہے. مجھے بتائیں پورے نبی برحق ہیں نہیں ہیں؟ بھائی ہمارا ایمان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ اور نبیوں پر ہے یا نہیں؟ اگر کوئی کہے نہیں میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ کسی نبی اور کسی رسول کو نہیں مانتا وہ کافر ہو جائے گا. آمنت باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ، میں اللہ پر ایمان لایا، اللہ کی کتابوں پر ایمان لایا، اللہ کے رسولوں پر ایمان لایا. اب پوری کتابیں برحق نا، انجیل بھی برحق، توریت بھی برحق، زبور بھی برحق، موسیٰ بھی برحق، ابراہیم بھی برحق. تو ایک کام کرو، اس انگریز کے بچے سے کہو کہ جب تمام نبی برحق ہیں تو محمدی بن کر جمعہ کی نماز پڑھ لینا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان ہے. یہودی بن کر ہفتے کو چرچوں میں چلا جانا، عیسائی بن کر تو گرجا گھروں میں اتوار کو چلا جانا، عیسیٰ علیہ السلام بھی برحق ہیں، موسیٰ علیہ السلام بھی برحق ہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی برحق ہیں، تو کیوں نہیں مان لیتا ان کے طریقوں کو؟ تو وہ جو کہے گا نہیں صاحب یہ طریقے منسوخ ہو گئے، آقا نے آ کر ان کی طریقوں کو ختم کر دیا. ایسے ہی اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری عمل پچھلے عملوں کو منسوخ کر دیا. یہی بات کہتے ہیں امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ. حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی شریعت میں بھائی کا بہن سے نکاح کرنا حلال تھا، بھائی بہن سے شادی کر سکتا تھا. بہت سارے بچے نہیں تھے، بہت سارے خاندان نہیں تھے، ایک ہی پریوار، ایک ہی کنبہ، تو بھائی بہن سے نکاح کرتا تھا. تو اس انگریز کے بچے سے پوچھو، آخر وہ بھی پیغمبر برحق، آخر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی پیغمبر برحق، تو پھر پیغمبر برحق کے طریقے کو کیوں نہیں مان لیتا؟ ایک شریعت کے اندر بھائی کا بہن سے نکاح کرنا حلال اور آقا کی شریعت کے اندر بھائی کا بہن سے نکاح کرنا حرام. تو اس کمینے سے پوچھو، جب دو نبی برحق اور دونوں نبی کے طریقوں میں ایک حلال ایک حرام ہے، تو ائمہ کے اندر بھی یہ ہو سکتا ہے کہ اماموں کے طریقوں میں ایک طریقہ حلال اور ایک طریقہ حرام ہو سکتا ہے. حضرت یوسف علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنے لیے سجدہ کروایا، حضرت یعقوب علیہ السلام خود آئے سجدہ کیا، تو حضرت یوسف علیہ الصلاۃ والسلام کی شریعت میں بادشاہ کے لیے یا اپنے لیے تعظیمی سجدہ کرنا اس وقت جائز تھا، لیکن آقا کی شریعت میں تعظیمی سجدہ بھی حرام ہے. اس انگریز کے بچے سے کہو یوسف علیہ الصلاۃ والسلام بھی برحق ہیں، آقا بھی برحق ہیں، تو پھر اس کے اندر سجدہ کرانا جائز تھا تعظیمی، اور آقا کے طریقے میں سجدے تعظیمی کیوں حرام ہیں؟ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے مسلک میں خون کے نکل جانے سے وضو نہیں ٹوٹتا، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے مسلک میں خون کے نکل جانے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے، امام شافعی کے مسلک میں عورت کو چھونے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے، امام ابو حنیفہ کے مسلک میں عورت کو چھونے سے وضو نہیں ٹوٹتا. یہ کمینے لوگ، یہ انگریز کی ذریت حنفیوں کے سامنے ان کتابوں کو پھیلا کر کہتے ہیں
دیکھو ان کے مسئلوں میں کتنا تضاد ہے. ایک جس سے کہتا ہے وضو ٹوٹتا ہے، دوسرا اس سے کہتا ہے کہ وضو نہیں ٹوٹتا. جب یہ دونوں امام برحق ہیں تو ایک میں حلال کیسا، ایک میں حرام کیسا؟ ان کمینوں سے کہو یوسف بھی برحق ہیں، آدم بھی برحق ہیں. ایک شریعت میں ایک چیز حلال ہے تو دوسری شریعت کے اندر وہ چیز حرام کیوں ہے؟ تو کہو ایک دن گرجا گھر کو جائے، ایک دن گردوارے کو جائے اور اپنے انگریزی بچے ہونے کا پکا سچا ثبوت دے. یہود کی سریت اور عیسائی اولاد ہونے کا ثبوت دے. یہ کرک نہ کرے قرآن کے اندر مغالطے کنفیوژن ڈال کر امت کو گمراہی کی طرف نہ لے جائے، امت کو تباہی اور بربادی کی طرف نہ لے جائے. پوری دنیا میں، مکے میں، مدینے میں، آج یہ لوگ مکے مدینے کے اور عرب کے شیخوں کو غلط فہمی میں ڈال کر، ہندوستان کی وہ تصویریں خواجہ اجمیری کی، خواجہ نظام الدین اولیاء اللہ کی، بڑے بڑے مزاروں کی تصویریں دکھا کر ہندوستان کے اندر صاف بت پرستی ہے، شرک ہے. ہم لوگ پکے موحد ہیں اور پکے سچے ہیں، ہم لوگ سلفی ہیں، ہم لوگ آپ کے طریقے پر ہیں، ہم لوگ سینے پر ہاتھ باندھتے ہیں، ہم لوگ جو ہے آپ کی طرح آمین زور سے کہتے ہیں، ہم لوگ آپ کی طرح رفید. وہ بھولے بھالے لوگ ہیں عرب کے شیخ، بھولے بھالے ان کی باتوں میں آ گئے کہ چلو ہندوستان کے اندر تم دعوت و تبلیغ کا کام کرو. انہوں نے ادارہ دعوت و تبلیغ، شؤون التبلیغ الدعوہ والارشاد کے تحت جو ادارہ ہے اہل عرب نے جو بنایا، اس میں ان انگریز کے بچوں نے کام لے لیا، ملازمت لے لی. جدہ کے اندر مسجد شعیبی ہے، مسجد شعیبی کے اندر ادارہ ہے، ادارہ الدعوہ والارشاد. اس میں انہوں نے اردو سیکشن میں پوری دنیا میں دعوت و تبلیغ کا ٹھیکہ لے لیا کہ تم ہمیں روپیہ دو، تم ہمیں پیسہ دو، ہم آڈیو کے ذریعے سے، ویڈیو کے ذریعے سے، کتابوں کے ذریعے سے پوری دنیا کے اندر توحید کا پرچار کریں گے، پوری دنیا میں قرآن کی تعلیم کو عام کریں گے، پوری دنیا میں آقا کے طریقے کے چلن کو عام کریں گے. یہ کہہ کر عربوں سے انہوں نے روپیہ لیا، عربوں سے انہوں نے پیسہ لیا، عربوں سے انہوں نے نمک کھایا، عربوں سے انہوں نے وظیفہ لیا، لیکن پوری دنیا میں کہیں بھی انہوں نے توحید کا کام کیا ہو تو بتا دیں. کہیں پوری دنیا میں انہوں نے اینٹی شراب ایسوسیشن قائم کیا ہو تو بتا دیں، زنا کے خلاف انجمن بنائی تو بتا دیں. ارے انہیں اسلام سے محبت ہوتی، زنا کے خلاف تحریک چلاتے، رشوت کے خلاف تحریک چلاتے، فرقہ وارانہ فساد میں معصوم مسلمان شہید ہو جاتے ہیں. کمبخت کمینہ انگریز کا بچہ آج تک ایک غیر مخلد مابری مسجد کے نام پر شہید ہوا ہو، ایک غیر مخلد دکن میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف مضمون آنے پر شہید ہوا ہو، غیر مخلد انگریز کا بچہ اسلام کی ناموس پر مر مٹا ہو، ایک نام بتا دو مشرق سے لے کر مغرب تک، شمال سے لے کر جنوب تک، جتنے بھی ہیں یہ اولیاء اللہ کا دامن تھامنے والے، یہ خواجہ کا دامن تھامنے والے، یہ اولیاء اللہ کی چادر کو تھامنے والے. اسلام سے محبت ہوتی، قرآن سے محبت ہوتی، ایک ٹنڈا مرا ہوا ہو تو بتا دے. نہیں مرتے یہ لوگ.
خطبوں میں گھس جاتے ہیں، بش انگریز استریت ہیں، انہیں پھوٹ ڈالنا آتا ہے، انہیں اسلام کے نام پر مر مٹنا نہیں آتا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس پر شہید ہونا نہیں آتا۔ پوری دنیا کے لوگ طلاق کی بات آتی ہے، مسلم پرسنل لا کی بات آتی ہے، بابری مسجد کی بات آتی ہے، اور کاشی اور متھرا کی عیدگاہ کی بات آتی ہے، پوری دنیا کی مسلمان تحریکیں کام جاتی ہیں۔ گجرات کے فساد میں کس مسلمان نے مدد نہیں کی؟ گجرات کے علاقوں میں جائے ہمارے اکابر کے پیروں کو دھو کر ان کمینوں کے مرے ہوئے جسموں پر پانی ڈالے، شاید مغفرت کا سامان ہو جائے۔ شیخ الہند اسٹیٹ قائم کیا، شیخ الاسلام محلہ قائم کیا، کالونیاں بنائی، کالجز بنائی، یونیورسٹیاں بنائی، اجڑے ہوئوں کو آباد کیا، ایک روپیہ دیا ہو تو بتا دے پوری تبلیغ۔ تو نماز جو پڑھ رہا وہ غلط، ٹانگڑیاں کھینچ لے، تو جو نماز پڑھ رہا ہے وہ حنفی محمدی نماز پڑھ لے، جو طریقہ اپنا رہا ہے وہ غلط۔ اسلام سے ہمدردی ہوتی، مکتب قائم کرتے، مدرسے قائم کرتے، دائی بناتے، مبلغ بناتے، کیا دائی بناتے کیا مبلغ بناتے۔ آج ان کے آنکھوں میں اگر کوئی کھٹک رہا ہے تو داہنی ہاتھ میں دیوبندی فرقہ آنکھ میں، اور بائیں آنکھ میں یہ تبلیغی فرقہ، ان دونوں سے ان کو بڑی چوٹ پہنچ رہی ہے۔ علمی انداز میں ان یہ لات مار رہے ہیں دیوبندی فرقہ، اور میدانی شکل میں لات مار رہا ہے یہ تبلیغی فرقہ۔ اس لیے آئے دن ایک ان کا ناشر تھا فضائل اعمال کو لکھنے والا، نظام الدین مرکز میں تبلیغی نصاب فضائل اعمال بیچ بیچ کر اپنی پریوار کو پالا کرتا تھا، پوسا کرتا تھا، بھیک لے لے کر تبلیغیوں سے اپنے خاندان کی پرورش کیا کرتا تھا۔ مرکز نظام الدین دلی کی جب تعمیر و توسیع کا کام شروع ہوا، اکابرین جب مشورے کے لیے بیٹھے، ایک پمفلٹ شائع کر پورے دنیا میں، پورے ہندوستان کے اندر پھیلا رہے ہیں کہ فضائل اعمال کی ناشر کی توبہ، انٹرنیٹ کے اندر ویب سائٹ انہوں نے داخل کر رکھا ہے کہ فضائل اعمال جس نے لکھی اور جس نے نشر کی اس نے توبہ کر لی، اور پوری دنیا میں واویلا مچا رہے ہیں کہ دیکھو جو ساری زندگی خدمت میں لگا رکھا آخر وہی مرتد ہو گیا، آخر اسی نے توبہ کر لی، آخر وہی انگریزوں کے بچوں میں آ گیا، انگریزوں کا جھوٹا چاٹنے لگا۔ میرے بھائی حقیقت اس کی یہ ہے، مرکز نظام الدین نئی دلی میں جب تعمیر و توسیع کا کام ہونے لگا، اکابرین مشاورت کے لیے بیٹھے اور رائے مشورے کے لیے بیٹھے، تو اکابرین نے کہا کہ نظام الدین کی تعمیر و توسیع کے لیے لاکھوں کا سرفا چاہیے، کہاں سے روپیہ اکٹھا کیا جائے، ان انگریزوں کے بچوں کی طرح یہ عربوں کو خوش آمد تو نہیں کر سکتے تھے، انگریزوں کا جھوٹا تو نہیں چاٹ سکتے تھے۔ انہوں نے کہا فضائل اعمال کا تعلق تبلیغی جماعت سے ہے۔ حضرت مولانا شیخ الحدیث زکریہ صاحب رحمت اللہ علیہ، اللہ تعالیٰ کروڑوں رحمتیں آپ کی قبر مبارک پر نازل فرمائیں، حضرت اس کی کوئی رائلٹی نہیں لیا کرتے تھے، کوئی اس کی جو ہے قیمت وصول نہیں کیا کرتے تھے، حضرت نے اجازت دے دی جو چاہے شائع کریں، جو چاہے اس کو چھاپے، پرنٹ کریں، کمائیں، دنیا میں عام کریں۔ اس زمانے کے اندر کتابت کرنا، لکھنا اور کتابوں کو شائع کرنا ایک مشکل مسئلہ تھا، تو لہذا یہ جو ناشر تھا اس نے بیڑا اٹھایا، خیر کام چل رہا تھا، جب مرکز کی تعمیر و توسیع کا مسئلہ آیا تو ان لوگوں نے کہا اللہ کے بندے کروڑوں روپیے تو نے کما لیے، ایک کام کر اس کا کچھ حصہ مرکز کی تعمیر کے لیے، بڑے حضرت کے لیے نہیں، امیر کے لیے نہیں، یہاں آنے والے مہمانوں کے ناشتے کے لیے نہیں، تعمیر و توسیع کے لیے کچھ ہدیہ دے دے۔ اکڑ گیا، نہیں صاحب برسوں سے شائع کر رہا ہوں، پرنٹ کر رہا ہوں، حضرت شیخ نے کچھ نہیں کہا، حضرت شیخ کے فرزند حضرت مولانا طلحہ صاحب نے کچھ نہیں کہا، تم کون ہوتے ہو مجھ سے بھیک لینے والے، چندہ لینے والے؟ اکڑ گیا۔ تو ان ہمارے جماعت کے اکابرین نے مجلس مشاورت قائم کر مشورہ کیا کہ اس کا ٹینڈر ڈالا جائے، کون اس کی بولی زیادہ لگاتا ہے مرکز کی امداد کے لیے، اس کو اجازت دے دی جائے فضائل اعمال کو پرنٹ کرنے کی۔ یہ جل گیا،
بھول گیا کہ مجھ سے میرے حق کو چھین لیا. برسوں سے فضائل اعمال کے بل بوتے پر میں کتے کی طرح ہڈیوں کو چاوا کرتا تھا, آج میرے حلق سے ان ہڈیوں کو نکالا جا رہا ہے. اب کرتا مرتا کیا نہیں کرتا, انگور کو لومڑی کو انگور کھٹے لگنے لگے. کہنے لگا نہیں نہیں صاحب, فضائل اعمال کے اندر تو شرک بھرا ہوا ہے, فضائل اعمال میں بت پرستی بھری ہوئی ہے, من گھڑت واقعات بھرے ہوئے ہیں. میں توبہ کرتا ہوں, میں معافی چاہتا ہوں کہ آج تک میرے مکتبے سے جو کتابیں شائع ہوئی ان سے جن لوگوں نے استفادہ کیا میں معافی چاہتا ہوں. کمینے کو جب روپیہ بند ہو گیا, آمدنی بند ہو گئی, توبہ کیا. ہمیں ایسے زر خرید انگریزوں کی ذریت کی تبلیغیوں کے لیے ضرورت نہیں, اپرادھ کی. ایسے ہزاروں اپرادھ مرتد ہو جائیں, آج یہ پرچے ہندوستان کے اندر اور انٹرنیٹ میں ڈال کر لوگوں کو گمراہ کر رہے ہیں کہ فضائل اعمال کو جس نے نشر کیا اس ناشر نے توبہ کر لی. تیری بدقسمتی کہ جس فضائل اعمال سے لاکھوں لوگ لاہے راہ راست پر آ گئے, اگر تو اس کو نہیں مانتا اللہ کی ختم فضائل اعمال کا کچھ نہیں بگڑنے کا, تبلیغ کا کچھ نہیں بگڑنے کا. ہمارے اکابر اور حضرت مولانا زکریہ صاحب رحمت اللہ علیہ کا کچھ نہیں بگڑنے کا. ایسے یہ لوگ نت نئے انداز سے فتنے لائیں گے, ٹی وی لا کر, کیاسٹ لا کر, کتابیں لا کر, من گھڑت واقعات لا کر. بھائی فضائل اعمال میں جو واقعات ہیں, یہ واقعات, یہ بڑی لمبی بحث ہے. آئندہ ہفتہ اور اس کے بعد کا ہفتہ بھی جو عنوان ہے انہی انگریزوں کے بچوں کا پوسٹ مارٹم ہے, اس میں میں ڈیٹیل سے بتاؤں گا کہ واقعات کیا ہیں, واقعات کی حقیقت اور اصلیت کیا ہے. ایک بات میں آپ کو بتا دوں گا, یہ لوگ بخاری بخاری کہتے ہیں نا, ان کو بخاری کا بخار ہے. بخاری شریف کے اندر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی روایت ہے, حدثوا عن بنی اسرائیل ولا حرج, ہے یہ بخاری کی روایت. ان کمینوں سے کہو, ان انگریزوں کے بچوں سے کہو, لالی پپ دے کر انہیں سمجھاؤ کہ بخاری کی روایت ہے, حدثوا عن بنی اسرائیل ولا حرج, لوگوں بنو اسرائیل کے واقعے کو بیان کرو کوئی حرج نہیں. حضرت شیخ الحدیث مولانا زکریا صاحب رحمت اللہ علیہ نے جن بزرگوں کے واقعات فضائل اعمال کے اندر لکھے ہیں, مولانا کبیر احمد رفاعی رحمت اللہ علیہ یا نظام الدین اولیاء